لیکن امت نے اہل بیت کا وہ حشر کیا کہ کسی نبی کی امت نے اپنے نبی کے ماننے والوں کے ساتھ یہ نہیں کیا. کافروں نے ضرور کیا, لیکن یہ ایک یونیک مثال ہے کہ مسلمانوں نے جو نمازوں میں اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد پڑھتے رہے اور آل محمد ذبح کر دی. درود شریف کس منہ سے پڑھتے ہیں؟ ولی اعوذ باللہ تعالی.